क्या ईरान की जंग उम्मत की जंग है? एडा वड्डा झूठ जिस तरह बकरी नूं कहो ऊंट। ईरान की जंग उम्मत की जंग नहीं है। लेकिन शिया होने के बावजूद गज़ावियों के लिए वो मैदान में आ गए। अब गज़ावी कौन है? सारी सुन्नी है। और सुन्नी कौन से? वहाबी सुन्नी, अहले हदीस, हम्बली, सऊदी मसलक की पैरवी करने वाले जो गज़ावी हैं। अब आप देखिए, अल्लाह ताला किसी से भी काम ले सकता है। 7,000 गज़ावी जो है वो कत्ल किए गए, शहीद किए गए इंशाअल्लाह। तो आप देखिए, कोई सुन्नी हाकिम नहीं खड़ा हुआ, कोई सुन्नी हाकिम। और अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि। सामीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, कैसे हैं आप? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और खुदा के फजल करम से हम सब भी खैरियत से हैं। तो दोस्तों, जैसा कि हमारा मौक़िफ़ अहले बैत की शान बयान करना, फ़ज़ाइल अहले बैत तमाम लोगों तक पहुँचाना, तो आज हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं एक वीडियो लेकर। दोस्तों, 2 आलिम दीन हैं, बल्कि तीसरे जो आलिम दीन हैं वो बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं, जिनका नाम है कारी मुज़म्मिल एजाज हुसैनी नाम है उनका। और उनसे जो अलग ये 2 आलिम दीन हैं, वो दोनों अहले हदीस हैं। और उनमें से आपने दोनों की गुफ्तगू सुनी होगी। पहले जो आलिम हैं वो ये कह रहे हैं कि क्या ईरान की जंग उम्मत की जंग है? कितना बड़ा झूठ, जैसे बकरी को कहो ऊंट। तो दोस्तों, ये भी आलिम है, आलिम दीन है। और जो दूसरे हैं जिन्होंने कुछ तफसील के साथ जो है बयान किया है, वो भी आलिम दीन है। दोस्तों, इसीलिए हम कहते हैं कि 2 फ़िरक़े हैं, एक हुसैनी और दूसरा यजीदी। तीसरा फ़िरक़ा कोई है ही नहीं। कहने को तो 73 फ़िरक़े होंगे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन उसका जो जुज़ निकलता है उन 73 फ़िरक़ों में से सिर्फ 2 का ही निकलता है। 2 ही फ़िरक़ों का मामला आता है सामने। वो इसलिए क्योंकि 72 को तो जहन्नुमी बताया आपने कि 72 फ़िरक़े जहन्नुमी होंगे। सिर्फ एक ही फ़िरक़ा होगा, उसको फ़िरक़ा कह लो, गिरोह कह लो, वो जन्नती होगा। तो दोस्तों, ये इसी तरह से छट के आएंगे। जैसे कारी मुज़म्मिल एजाज हुसैनी साहब हैं, कहने को वो अहले हदीस हैं, लेकिन वो अहले बैत की ही शान बयान करते हैं और जो हक़ है अहले बैत का वही बयान करते हैं, वो अपनी तरफ से कुछ नहीं कहते। और इसी तरह से दूसरे आलिम दीन जिन्होंने कुछ तफसील के साथ बयान दिया कि गज़ाबी के साथ खड़ा है ईरान, वो भी दुरुस्त कह रहे हैं। मगर जो पहले आलिम दीन हैं जो ये कह रहे हैं कि ईरान की जंग कोई उम्मत की जंग नहीं है। दोस्तों, यही तो है हुसैनी और यजीदी, यही पहचान होती है और इसी तरह से पहचान होगी। दोस्तों, जबकि दुनिया जानती है कि ईरान की अपनी कोई अमेरिका से या इजराइल से कोई ऐसी दुश्मनी इस वक्त नहीं थी। हाँ, जो प्रतिबंध अमेरिका ने लगा रखे थे ईरान पर, वो बात एक अलग है। वो कितनी परेशानियों से जूझ रहा था और कितनी उस पर पाबंदियां आयद कर रखी थी अमेरिका ने, उसके बावजूद भी उसने अपनी दिफा के लिए इतना इंतज़ाम करके रखा था। अगर वो इंतज़ाम करके ना रखता तो आज ईरान को बचाने वाला कौन था? दोस्तों, अभी जैसे ये आलिम दीन कह रहे हैं कि अगर ईरान उम्मत के लिए लड़ता तो जब गज़ा में जुल्म हो रहा था, जब क्यों नहीं लड़ा? जब शाम में कत्ल आम हो रहा था, जब क्यों नहीं लड़ा? तो मैं इन आलिम दीन से पूछना चाहता हूँ जनाब, जब
شام میں قتل ہو رہا تھا تو جو سنی ممالک ہیں، سنی مسلمان ہیں، وہابی ہیں، دیوبندی ہیں، یعنی جو بھی ممالک ہیں وہ کہاں تھے اس وقت؟ کیوں نہیں آواز اٹھائی شام کے حاکم کے خلاف کہ بھائی یہ سنیوں کا قتل جو ہو رہا ہے غلط ہو رہا ہے؟ کیوں نہیں آواز اٹھائی یا کیوں نہیں مقابلے میں آئے؟ اور جب غزہ میں ظلم و ستم شروع ہوا اور مسلسل 3 سال ہونے کو ہیں، یہ ظلم و ستم آج بھی جاری ہے وہاں پہ، آج بھی بھلے ہی سیز فائر ہے لیکن اسرائیل آج تک بھی ظلم و ستم کر رہا ہے، کبھی وہ حماس کے بہانے، کبھی کسی کے بہانے کہ صاحب وہاں حماس کے لوگ چھپے ہوئے تھے، یہاں وہ چھپے ہوئے تھے، وہ آج بھی اسی طرح سے ظلم و ستم کر رہا ہے۔ بہرحال جب ایران نہیں کھڑا تھا ان کی دفاع کے لیے تو تم لوگ کہاں گئے تھے؟ آج جو نصیحت دے رہے ہو اور یہ کہہ رہے ہو کہ اگر امت مسلمہ کی جنگ ہوتی تو جب شام میں قتل عام ہوا جب ایران کیوں نہیں آیا، اور جب غزہ میں ظلم و ستم ہوا قتل عام ہوا جب ایران کیوں نہیں آیا؟ تو میں آپ کی جانکاری کے لیے بتا دوں جناب کہ ایران جو ہے نا وہ پہلے ہی دن سے غزہ والوں کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، فلسطینیوں کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، کیونکہ پہلے بھلے ہی اس نے انکار کیا کہ ہم سے پوچھ کر یا ہمارے مشورے سے اس نے حملہ نہیں کیا یا یہ نہیں کیا اس لیے ہم دفاع نہیں کر رہے، لیکن ہر حال میں چوری چھپے جیسے بھی ہے وہ غزہ والوں کی، فلسطینیوں کی دفاع کرتا آ رہا ہے۔ اور اسرائیل امریکہ کو خوب پتہ ہے کہ ایران ہی ان کی جو ہے مدد کر رہا ہے فلسطینیوں کی، اور اسی لیے اس نے ایران پر حملہ کیا۔ جو 12 روزہ جنگ ہوئی تھی وہ ویسے ہی نہیں ہوئی تھی، وہ اسی لیے ہوئی تھی، اور پھر اس کے بعد میں انہوں نے سیز فائر کر لیا، لیکن پھر اس کے بعد میں پھر ٹارگیٹ بنایا انہوں نے ایران کو۔ دوستو ایران کی اپنی کون سی ذاتی دشمنی تھی؟ اپنی ذاتی دشمنی نہیں، بلکہ وہ وہابیوں کے لیے، سنیوں کے لیے ہی اس نے اپنی جان جوخم میں ڈالی اور شہادت کا جام نوش فرما لیا۔ دوستو آج جو تم یہ طرح طرح کی باتیں کر رہے ہو اور یہ کہہ رہے ہو کہ اتنا بڑا جھوٹ جیسے بکریوں کو اونٹ، ارے بے غیر، تو تمہیں اب بھی سمجھ نہیں آیا کتنا نقصان ایران کا ہو رہا ہے، کتنی شہادتیں ہو رہی ہیں، بڑے بڑے لیڈران ان کے مارے گئے اور عوام بھی ماری جا رہی ہے۔ اس کے لیے سنیوں کے لیے یا کسی اور کے لیے؟ اور آج تم سنی ہو کر ایسی نمک حرامی کرتے ہو کہ اتنے بڑے جھوٹ بولتے ہو تم خود کہ یہ امت مسلمہ کی لڑائی نہیں ہے۔ اگر امت مسلمہ کی لڑائی نہیں ہے تو پھر یہ جو اور مسلم ممالک ہیں یہ کیوں نہیں آتے میدان میں؟ کیوں نہیں آ رہے میدان میں؟ غزہ والوں کے لیے 3 سال سے جو جنگ چل رہی ہے، 3 سال سے قتل عام ہو رہا ہے، تو تمہارے کہاں چلے گئے سنی ممالک؟ سعودی عرب جو اپنے آپ کو خلیفہ، اپنے آپ کو جو ہے مسلمانوں کا حمایتی، یعنی تمام اسلام کا مرکز تم جو ہے سعودی عرب کو کہتے ہو، آج کہاں ہے وہ؟ کیوں نہیں اس دن سے کھڑا ہوا جس طرح سے ایران مقابلے میں آیا؟ اس نے چاہے جیسے بھی مدد کی ان کی، چوری چھپے یا کھل کر، ویسے ہی مدد کرو۔ آج اس نے کھل کے اعلان کر دیا کہ اگر ہمارے لوگوں پر اگر تم نے حملہ کیا تو ہم ضرور تم پر حملہ کریں گے۔ کون ہیں ان کے لوگ؟ یعنی جیسے حزب اللہ ہے، یمن والے ہیں، ہوتی اور حماس ہے، تو انہی کے بارے میں تو کہا انہوں نے۔ کیوں کہا؟ تمہاری ہمت کیوں نہیں ہوئی؟ سنی علماؤں کی ہمت، سنی حکمرانوں کی ہمت کیوں نہیں ہوئی آج تک کہ اگر تم نے غزہ پر یہ کیا، غزہ پر ظلم کیا تو ہم تمہارے ساتھ قطعی تعلق کر دیں گے،
یا ہم تمہارے ساتھ نہیں ہوں گے، نہیں کھڑے ہوں گے، کوئی بزنس نہیں کریں گے؟ کیوں نہیں اعلان کیا؟ اتنے مرد کے بچے تھے تو کرتے نا، لیکن دوستو یہ نہیں کریں گے۔ اور آج تم جو یہ انکار کر رہے ہو کہ یہ امت مسلمہ کی جنگ نہیں ہے، یہ تم نہیں بلکہ تمہارے اندر جو مولا کائنات مولا علی مشکل کشا کا اہل بیت کا بغض رکھا ہوا ہے تمہارے سینوں میں، وہ بول رہا ہے۔ اس سے پہچان ہوتی ہے کہ تم یزیدی ہو۔ السلام علیکم دوستو، ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ السلام علیکم۔